السلام علیکم جی اسٹوڈنٹ، الحمدللہ آپ نے دو ویڈیو میں سنا ہوگا، ساٹھ ساٹھ کر کے ہم نے آپ کو دیا تھا اپوزٹ شبد، جو کہ بہت ہی ضروری ہے۔ صرف 40 کوشچن یا 50 کوشچن اور ہوں گے جو آپ میں دے رہا ہوں، جس کو آپ پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ امتحان میں مکمل طور سے آپ کا کانفیڈینس بن جائے گا اور پورا کا پورا امتحان میں آپ کوشچن سالو کر کے اپنا اچھا نمبر لا سکتے ہیں۔ آئیے شروع کرتے ہیں، دیکھتے ہیں آج کے کیا پڑھنا ہے، جو کہ بہت ہی ضروری ہے۔ آج کا جو ویڈیو ہے اس میں بہت ہی خاص خاص چیزیں جو امتحان میں اکثر پوچھے جاتے ہیں، آپ کو پورا سننا ہوگا اور یاد کرنا ہوگا اور اپنے کاپی میں نوٹ بھی کرنا ہوگا۔ آئیے شروع کرتے ہیں۔ دیکھیے، پست بلند کیا ہے؟ پست بلند، پست مانا ہوتا ہے نیچا اور بلند مانا ہوتا ہے اونچا، تو اپوزٹ ہو گیا۔ پست بلند، نزدیک دور یہ آپ جانتے ہیں، سرد گرم یہ بھی آپ جانتے ہیں، سفید سیاہ، سفید مانے اجلا ہوتا ہے، سیاہ مانے کالا ہوتا ہے، اس کا اپوزٹ ہے سفید سیاہ۔ نشیب فراز، یہ امتحان میں آتا ہے اسٹوڈینٹ، نشیب فراز، نشیب فراز۔ خیانت امانت، خیانت امانت، خار گل یہ امتحان میں آتا ہے، خار گل۔ آگے جا رہا ہے، نور ظلمت، یہ دو بار آ چکا، اس کو بالکل کنفرم کیجیے گا، دونوں ویڈیو میں گیا ہے اور اس میں بھی آ گیا، نور ظلمت یہ امتحان میں آتا ہے، نور ظلمت۔ چچا چچی، کثرت قلت یہ امتحان میں آتا ہے، کثرت قلت یہ اپوزٹ لفظ ہے۔ عاقل نادان، عاقل نادان، عرب عجم یہ امتحان میں آتا ہے، عرب عجم۔ کالا گورا یہ آپ جانتے ہیں، غرور انکسار، غرور انکسار، باپ بیٹا یہ آپ جانتے ہیں۔ غربت عمارت، غربت عمارت، غربت غریبی، عمارت مالداری کو بولتے ہیں۔ ظاہر باطن یہ امتحان میں آتا ہے، ظاہر باطن۔ متقدمین متاخرین، متقدمین متاخرین، کاہل ناقص، کاہل نہیں، کاہل نہیں سوری، کامل ناقص، کامل ہوتا ہے مکمل پورا اور ناقص مانے ادھورا، تو کامل کا اپوزٹ کیا ہوگا؟ ناقص، کامل ناقص۔ زحمت رحمت یہ امتحان میں آتا ہے، زحمت رحمت۔ انسان حیوان، انسان حیوان، سہل دشوار، غمی خوشی، غمی خوشی، جاہل عالم۔ کم بیش، مادر پیدر، مادر مانے ماں اور پیدر مانے باپ، یہ فارسی لفظ ہے، مادر پیدر۔ گہرا ارضا، گہرا ارضا یہ بھی بہت ضروری ہے۔ ام اما، ام اما، ام مانے چچا، اما مانے چاچی۔ عیب ہنر، عیب ہنر، نیکی بدی یہ آپ جانتے ہیں۔ مسرور مغموم، مسرور مغموم، عموماً خصوصاً یہ بھی امتحان میں پوچھ سکتا ہے۔ بادشاہت جمہوریت، بادشاہت جمہوریت۔ حرارت برودت، حرارت برودت۔ روز شب یہ امتحان میں آتا ہے اسٹوڈینٹ، روز شب، روز مانے دن ہوتا ہے فارسی میں اور شب مانے رات ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو روز کا اپوزٹ کیا ہوگا؟ شب۔ شاہ گدا یہ بھی آ سکتا ہے، شاہ مانے بادشاہ اور گدا مانے فقیر۔ شاہ گدا، اول آخر یہ بھی امتحان میں آتا ہے، اول آخر۔ بندہ صاحب، بندہ صاحب۔ اپنا بیگانہ، اپنا بیگانہ۔ لطیف کثیف یہ امتحان میں سب آتے ہیں۔ سخاوت بخالت، سخاوت بخالت۔ پھر کیا ہے؟ سخی اور بخیل، سخی اور بخیل۔ اس کے بعد کیا ہے؟ ظاہر نہیں، طاہر نجس، طاہر نجس۔ گل خاموش، گل خاموش۔ فجر ظہر، فجر کا ضد کیا ہوگا اسٹوڈینٹ؟ ظہر۔ قریب بعید یہ امتحان میں آتا ہے، قریب بعید۔ پختہ خام یہ پہلے بھی آ چکا ہے۔ سفر حضر امتحان پوچھ سکتا ہے، سفر کے اپوزٹ کیا ہوگا؟ حجر۔ کوہنا نو، کوہنا مانے نیا، نو مانے نیا، کوہنا مانے پرانا، نو مانے نیا، کوہنا مانے نیا، سوری، کوہنا مانے پرانا، نو مانے نیا۔ کوہنا کیا ہوگا؟ نو ہوگا، کوہنا کا مانا پرانا، نو کا مانا نیا۔ کند تیز یہ امتحان میں آتا ہے، کند تیز، کند مانے ہوتا ہے کمزور ذہن کا، تیز ہوتا ہے چالاک۔ گائے بیل یہ آپ جانتے ہیں، مدح ہجو یہ امتحان میں آ سکتا ہے، مدح ہجو۔ ندی سمندر یہ آپ جانتے ہیں، وہ یا، وہ یا۔ حیا بے حیا، یاد بھول۔ خلوت جلوت یہ امتحان میں آتا ہے، خلوت جلوت۔ خشک تر، خشک تر۔ عسر یسر، عین سے ہے تو اس کا مانا ہوگا تنگی اور یسر بنے آسانی، عسر یسر۔ نمک حلال نمک حرام، نمک حلال نمک حرام۔ سایہ دھوپ، سایہ دھوپ۔ ظالم رحیم، عسرت یسرت، عسرت یسرت یہ عین سے ہے، سین سے ہے، دو اپوزٹ ہے۔ غداری وفاداری، فنا بقا یہ امتحان میں آتا ہے، فنا بقا۔ قیام نشست، قیام نشست۔ الفاظ معانی، الفاظ معانی۔ قاعدہ بقاعدہ، کفر ایمان یہ بھی امتحان میں آتا ہے۔ گل خار یہ بھی امتحان میں آتا ہے، یاد رکھیے گا، گل خار، گل مانے ہوتا ہے پھول اور خار مانے کانٹا۔ محسن دشمن، محسن دشمن۔ ظالم مظلوم، واحد جمع، واحد جمع۔
उसके बाद क्या, हाँ नहीं, हल्कान इत्मीनान, हिंदुस्तान पाकिस्तान, जी स्टूडेंट हिंदुस्तान पाकिस्तान ये अपोजिट शब्द है। हरकत सुकून, हरकत सुकून, काफिर शाकिर, काफिर शाकिर। उसके बाद क्या है, महल, काफिर का यहां पर बेईमान होगा, शाकिर नहीं होगा। महल झोपड़ी, महल झोपड़ी। सुबह सादिक सुबह काजिब, सुबह सादिक सुबह काजिब। दुनिया आखरत, जी स्टूडेंट दुनिया आखरत। तो जी स्टूडेंट जो कुछ हमने आपको दिया इस तीन वीडियो के अंदर, अगर आपने उसको सही मानों में कंसेप्ट कर लिया, पुख्ता याद कर लिया, तो इंशाल्लाह इम्तिहान में जो आपके पांच या छह या सात तक भी आ सकते हैं आपके ऑपोजिट लॉब, या आपसे छूटने वाले नहीं है, तो मैं आपसे कहूंगा पूरी वीडियो को सही से पढ़ना। और हमारी काविश कोशिश आपको अच्छी लगे तो स्टूडेंट मैं आपसे कहूंगा वीडियो को लाइक जरूर करना और साथ ही में शेयर करना। फिर मिलता हूं दूसरा टॉपिक लेकर के इम्तिहान से पहले पहले आपकी खिदमत में, तब तक इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू, अल्लाह आपके इम्तिहान में 100% कामयाब करे, आमीन।